लाइक सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल उर्दू गुलदस्ता। प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं दर्जा 9 का सबक नंबर 1 हिंदू मुसलमान, और इस सबक के मुसन्निफ़ है तिलोक चंद महरूम साहब। तो आइए पहले हम तिलोक चंद महरूम के बारे में मालूमात हासिल करते हैं। तिलोक चंद महरूम दरियाई सिंध के मगरबी किनारे तहसील ईसा खेल ज़िला मियांवाली में पैदा हुए। वहीं इब्तदाई तालीम पाई, फिर बीए की सनद हासिल की। 1908 में मिशन हाई स्कूल डेरा इस्माइल खां में उस्ताद के ओहदे पर तकर्रुर हुआ। तो जनाब ये तिलोक चंद साहब है, इनका तखल्लुस है महरूम, और इनकी पैदाइश दरियाई सिंध के मगरबी किनारे पर एक ज़िला मियांवाली, वहीं पर एक तहसील है तहसील ईसा खेल, उसी में आपकी वहीं पर पैदाइश। यह जगह इस वक्त पाकिस्तान में है। और वहीं पर आपने इब्तदाई तालीम, इब्तदा का मतलब होता है शुरुआत की जो तालीम होती है, जो प्राइमरी एजुकेशन होती है, वो आपने वहाँ पर पाई। फिर आपने बीए की सनद हासिल की, यानी बैचलर ऑफ आर्ट्स की जो डिग्री है वो आपने हासिल की। और 1908 में मिशन हाई स्कूल, यह डेरा इस्माइल खान, ये भी पाकिस्तान में ही है, तो वहाँ पर एक स्कूल था जिसका नाम था मिशन हाई स्कूल। वहाँ पर टीचर की पोस्ट पर, यानी उस्ताद के ओहदे पर आपको तकर्रुर किया गया। 1944 ईस्वी से 1947 ईस्वी तक का कार्डन कॉलेज रावलपिंडी में उर्दू फारसी के लेक्चरर रहे। फिर आप 1944 से लेकर 47 तक, यानी तकरीबन 3 साल तक आप कार्डन कॉलेज, जो कि रावलपिंडी पंजाब पाकिस्तान में है, वहाँ पर आप उर्दू और फारसी के लेक्चरर बनाए गए। 1948 में कैंप कॉलेज दिल्ली में उर्दू के लेक्चरर बने, और उसके बाद 1948 में आप दिल्ली के अंदर जो कॉलेज है कैंप कॉलेज, वहाँ दिल्ली के अंदर आप उर्दू के लेक्चरर बने। शेर व शायरी का शौक़ बचपन से था। महरूम कादिर उल कलाम शायर थे। उन्होंने कई शायरी असनाफ में अपनी सलाहियतों का इजहार किया है। उनका कलाम रुबाइयात महरूम गंज मानी के नाम से शाये हो चुका है। तो ये तिलोक चंद महरूम साहब है, इनको बचपन से ही शायरी करने का, शेर कहने का शौक़ था, और इनको शायरी का कलाम कहने पर कुदरत हासिल थी। शायरी किया करते थे, ये कहा करते थे, और उन्होंने शायरी के असनाफ में सलाहियतें हासिल की, और उन्हीं सलाहियतों का उन्होंने इजहार किया, मंजर आम पर रखा। और उनका कलाम है और रुबाइयात महरूम और गंज मुआनी के नाम से शाये हो चुके हैं, यानी पब्लिश हो चुके हैं, छप चुके हैं। यह इनकी एक नज़म है जो है हिंदू मुसलमान के नाम से। बच्चों, अगर आप इस किताब को या इस के सबक को डाउनलोड अपने मोबाइल में डाउनलोड करना चाहें, तो ये जो QR कोड यहाँ बना हुआ है, इसको स्कैन करके आप अपने मोबाइल में इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं सबक नज़म हिंदू मुसलमान। मैं इस नज़म को पहले बोलूँगा, आप भी मेरे पीछे पीछे इसको दोहराना, तरन्नुम और अच्छी लय के साथ में। हिंदू मुसलमान हैं भाई भाई, तफरीक कैसी कैसी लड़ाई, हिंदू हो कोई या हो मुसलमान, इज्जत के काबिल है बस वो इंसान, नेकी हो जिसका कारे नुमाया, औरों की मुश्किल हो जिससे आसान। इस नज़म में शायर कहते हैं कि हिंदू और मुसलमान जो कि इस मुल्क में रहते हैं, बसते हैं, और सदियों से रहते बसते आए हैं, वो सब आपस में भाई भाई है। उनमें तफरीक का मतलब होता है फ़र्क। उनमें किसी तरह का फ़र्क नहीं है, कोई तफरीक नहीं है, और उनमें कोई लड़ाई भी नहीं है। यानी
یہ قوم نظم ہمیں قومی یکجہتی اور بھائی چارے کی طرف ابھارتی ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر رہنا چاہیے اور کسی طرح کی تفریق اور لڑائی اور فرق ہمیں آپس کے اندر نہیں ڈالنا چاہیے۔ کوئی ہندو ہے چاہے کوئی مسلمان ہے، سبھی عزت کے قابل سبھی عزت کے لائق سبھی کا مان برابر ہے بس وہ انسان، اور جتنے بھی سب کے سب انسان ہیں۔ تو ہم سب سے پہلے انسان ہیں، اس کے بعد میں ہم ہندو اور مسلمان ہیں۔ تو ہمارے اندر اس طرح کا کوئی بھید بھاؤ اور فرق نہیں ہونا چاہیے، ہمیں آپس میں مل جل کر رہنا چاہیے۔ نیکی ہو جس کا کار نمایاں، اور ہمارا جو کام ہے، کار نمایاں کا مطلب ہوتا ہے وہ کام جس سے سب واقف ہوں، بڑا اور تعریف کے قابل کام۔ تو ہمارا کام ایسا ہو جو تعریف کے قابل ہو، وہ ہے ہم لوگوں کے ساتھ نیکی کریں اور بھلائی کریں۔ اوروں کی مشکل ہو جس سے آسان، یعنی ہمارے جو کام ہے اس سے دوسروں کی جو مشکلات ہے، جو پریشانیاں ہیں، جو تکلیف ہے، اس کو ہم دور کرنے والے بنیں اور ہم لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، لوگوں کے لیے پریشانی اور مشکل پیدا نہ کریں۔ ہر ایک سے نیکی سب سے بھلائی، ہندو مسلمان سب بھائی بھائی، دونوں کا مسکن ہندوستاں ہے، دو بلبلیں ہیں ایک گلستاں ہے، ایک سرزمیں ہے ایک آسماں ہے، دونوں کا یکجاں سود و زیاں ہے، نا اتفاقی آزار جاں ہے، مل جل کے رہنا ہے کامرانی، ہندو مسلمان قوم پرانی۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم ملک میں بسنے والے ہر ایک شخص سے، چاہے وہ ہندو ہو، مسلمان، سکھ، عیسائی، بودھ، پارسی، جین یا کسی بھی مذہب کا ماننے والا ہو یا نہ ماننے والا ہو، ہر ایک کے ساتھ ہمیں نیکی کرنا چاہیے، اچھائی کا برتاؤ کرنا چاہیے اور سب کے ساتھ ہمیں بھلائی کرنی چاہیے، کیونکہ ہندو اور مسلمان سب بھائی بھائی ہیں۔ اس لیے ہمیں اور بھی ہمارے ملک کے باشندوں کے ساتھ میں، ہندو مسلمان کے ساتھ میں کسی طرح کی تفریق اور لڑائی اس طرح کی نہیں کرنی چاہیے۔ دونوں کا مسکن، مسکن کہتے ہیں رہنے کی جگہ کو یا گھر کو، کہ اب جو ہندو اور مسلمان ہیں ان دونوں کا مسکن یعنی رہنے کی جگہ ہے وہ ایک ہی ہے، یعنی دونوں ہندوستان میں رہتے ہیں، یہ ان کا گھر ہے۔ دو بلبلیں ہیں ایک گلستان، اور دو بلبلیں ہیں یہ ہندو اور مسلمان، اور ایک گلستان، گلستان یعنی باغ، یعنی یہ ایک باغ ہے جس کی یہ دو بلبلیں ہیں۔ ایک سرزمیں، سرزمیں کہتے ہیں زمین کو اور وطن کو جہاں ہم رہتے بستے ہیں، تو ایک ہی دونوں کی سرزمین ہے اور ایک ہی آسمان ہے، یعنی ایک ہی زمین پر رہتے بستے ہیں اور آسمان بھی ہمارے اوپر ایک ہی ہے۔ دونوں کا یکجاں سود و جیاں، اور دونوں کا ایک جگہ ہی ہے، سود و جیاں یعنی نفع اور نقصان، فائدہ اور نقصان دونوں کا ایک ہی جگہ ہے، ایک ہی چیز میں ان کا نفع اور نقصان ہے، اس لیے ہم سب کو مل جل کر رہنا چاہیے۔ نا اتفاقی کہتے ہیں میل جول نہ ہونا، تو ہمیں آپس میں نا اتفاقی نہیں رکھنی ہے، ہمیں آپس میں میل جول رکھنا ہے، کیونکہ نا اتفاقی ہوتی ہے وہ آزار جاں ہوتی ہے، یعنی جان کا دکھ دیتی ہے۔ اگر ہمارے اندر نا اتفاقی رہے گی، دشمنی رہے گی، عداوت رہے گی، ہم آپس میں لڑتے بھیڑتے رہیں گے، لڑائی جھگڑے ہوتے رہیں گے، اس سے یہ ہمارے جان کو تکلیف دے گا اور ہم پریشان رہیں گے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم مل جل کر ملک کی ترقی، اس وطن کی آگے بڑھانے کے لیے ہم کوشش کرتے رہیں، کیونکہ مل جل کر رہنے میں ہی کامرانی ہے۔ اگر ہم مل جل کر رہیں گے تب ہم کامران اور کامیاب ہو پائیں گے۔ ہندو مسلمان قومیں پرانی، تو یہ ہندو اور مسلمان جو قومیں ہیں یہ بہت ہی پرانی ہیں۔ تو بچوں اس سبق کا یہی پیغام ہے کہ ہمیں مل جل کر رہنا چاہیے، اور ہمارے ملک میں جس طرح کے حالات بنتے ہیں، تفریق ہوتی ہے اور
قومی یکجہتی کو نقصان پہنچانے کی جو کوششیں کی جاتی ہے، آپس میں لڑائی جھگڑے کیے جاتے ہیں، ان سے ہمیں دور رہنا چاہیے، اور ہمیں افواہیں جو لوگ پھیلاتے ہیں اس طرح کی، ان سے بھی ہمیں بچنا چاہیے، اور ہمیں اپنے ملک کی ترقی کے لیے آگے بڑھتا رہنا چاہیے۔ اسی کے ساتھ یہ سبق اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اب مجھے عبد القیوم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔